میرے حرم میں فقیر اجم تو امیر حرم میں فقیر اجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کو جا من کو جا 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 خیر البشر رتبہ تیرا خیر البشر رتبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آواز حق خطبہ تیرا آفاق تیرے سامعی آفاق تیرے سامعی ساری سے جبریل امین یا رحمت العالمین تو پوجا میں پوجا جا تو کو جا مل کو جا تو کو جا مل کو جا تو امیر حرم میں فقیر اجم تو امیر حرم میں فقیر اجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو پوجا میں پوجا تو پوجا میں پوجا سرکار کے نام پہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر مل کر آواز ہے تو پوجا میں پوجا تو پوجا میں پوجا تو پوجا میں پوجا تو پوجا میں پوجا تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہو میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر سدرۃ المنتہا تو پوجا میں پوجا تو پوجا میں پوجا پوجا میں پوجا تو پوجا میں پوجا اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے زلف تفسیر واللیل بن جائے گی زلف تفسیر واللیل بن جائے گی چہرہ قرآن سارا نظر آئے چہرہ نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا میرے آقا امام صف انبیاء میرے آقا امام صف انبیاء نام پہ ان کے لازم ہے صلی اللہ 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 تو کجا من کجا
मुस्तफा मुस्तफा खातम मुरसली यार रहमत आलमी तू पूजा मर पूजा तू पूजा मर पूजा